आते हैं, जब उनका क्रिसमस होता है तो वहाँ खाते हैं। तो दुनिया में ऐसी मिसालें हैं, इस मुल्क के अंदर मिसालें हैं। आपका मेरा नाम सैयद रज़ा हो या मेरा नाम मोहम्मद हो, हम किसी जगह जाते हैं, नौकरी करते हैं, फला चीज़ करते हैं, तो उसमें कहीं ये नहीं देखते कि वो पाकिस्तानी हो, नहीं मुसलमान हो, नहीं कुछ नहीं। वो ये देखते हैं कि आप इंसान हो, इंसानी हकूक़ की पामाली नहीं करते, इंसान की इज्जत करते हो, आप स्किल्ड हैं, या आप में स्किल्स हैं, आप कुछ कर सकते हो। तो हमारे यहाँ पाकिस्तानियों को कितने बड़े बड़े एजाज़ दिए, बिल्कुल मिले हैं जी, बहुत इज्जत दी गई है और हम लोग देखा। लेकिन ये बताइए कि जो ये वाक़या है, अगर हम इसको मौजूदा सियासी तनाज़ुर में देखें तो फिर आपकी क्या सोच कहाँ जाती है, या आप इसको एंगल क्या मान रहे हैं? देखिए, हमारे अभी पिछले ही पंजाब से मुताल्लिक वज़ीर जो थे, उनकी मूछें भी, भवें भी, सब कुछ काटा गया था। उनके ताल्लुक़, उनकी तस्वीर भी सामने आई थी, और लश्कर जंगवी से उनके ताल्लुक़ जो हैं वो भी हैं। इसके पीछे भी वही लश्कर जंगवी जिसने स्वीडन में जब कुरान पाक की जलाया गया था, और उसके बाद जो कुछ हुआ उसके ऊपर उसी लश्कर जंगवी ने बयान जारी किया कि ना सिर्फ वो इबादत गाहों को, चर्चेस को जलाएंगे, बल्कि सफारतकारों को भी मार देंगे और फला कर देंगे। तो ऐसी तंजीमें जो मौजूद हैं उन लिंक्स में, खासकर से आप देखें, एक अजब सा ट्रेंड आपको पिछले 2018 के ज़माने में KPK में भी नज़र आया होगा, जब बॉम्ब ब्लास्ट होने लगे और सियासी खानदान मार दिए गए, जुलूसों में मार दिए गए, नौजवान देखिए ना, मार दिए। KPK को लें तो वहाँ पे सिखों और अहमदियों के पीछे पड़े रहे। अगर पंजाब को हम लेते हैं तो अहमदी और क्रिश्चियन है। अगर सिंध में आप चले जाएं तो हिंदुओं के पीछे पड़ी हुई हैं। यानी हम लोग जा किस साइड पर रहे हैं? असल में होता ही है कि जो ये ख़ास वो है तर्ज फ़िक्र है जो इस्लामिक रियासत की वजह से, अलकायदा की वजह से सामने आती है। मुझे याद है कि इराक़ में मेरा दोस्त उस जगह पे जहाँ रहता है, उसने मुझे बताया कि हमारे यहाँ अगर आप खीरा और टमाटर ख़रीदने की बात करो, यहाँ से दुबई से गया था, तो वो कहने मुझे मना किया था हरगिज़ नहीं लेना। और एक ऐसा मज़हब का अंदाज़, मज़हब का, यानी सब्ज़ी, 2 सब्ज़ियाँ गलत ले ले तो उसकी बिना पर वो आके आपको पकड़ के आपको मार देंगे। अच्छा, उसका नतीजा क्या हुआ कि 3000 के करीब शायद वो इस्लामिक रियासत के लोग होंगे, वो आए और 50,000 यहाँ फ़ौज जो थी वो खौफ के मारे कि इतने ख़तरनाक लोगों से, तो ये वो खौफ पैदा करके उन ग्रोहों की, पाकिस्तान में अगर आप जाएँ तो आपको सबसे बड़ा खौफ ये होगा कि आप कहीं पे भी, यानी जुनैद हफीज़ के साथ जो हुआ या दीगर प्रोफेसर्स के साथ हुआ, मर्डर कर दिए गए, छुरी मार दी फला, वो सूझ जो है इंतहा पसंदी की वहाँ आ गई कि अगर आपने कहीं भी सच बोला तो आपको कोई भी शख्स किसी भी बहाने से कुछ भी कर सकता है। आपकी जायदाद मुनासिब जगह पर है, या ज़मीन आपकी कहीं ज़री ज़मीन है, या आपकी गाड़ी अच्छी है, या आपका और दीगर चीज़ें, नौकरी अच्छी है, या फला, आप किसी भी वजह से कोई शख्स, आपको चंद लोग मिल के आप पे तौहीन का इल्ज़ाम लगा के आपको फारिग कर देंगे और आपको कब्ज़ा कर देंगे। नहीं तो आप दहशत फैलाने का नहीं, अगर ये दहशत भी फैलाई जा रही है तो मैं अगर इसको बदामी बाग वाले वाक़े को लूँ जी, और कि वहाँ पे जो क्रिश्चियन आबादी थी उसको इसलिए जलाया गया, मार धाड़ वहाँ पे कत्ल किया गया कि उस जगह पे एक सियासी शख्सियत जो थी बासर, वो कब्जा करना चाहती थी। हर जगह आपको कहीं ना कहीं तो जड़ावाला भी क्या आप समझते हैं कि वहाँ से इन हमारे मसीह भाइयों का नामो निशान मिटाने के लिए क्या समझते हैं कि बिल्कुल ख़त्म कर देंगे वहाँ से? देखें, इसी जगह पे मैं आज आपको एक और भी बात बता दूं कि मुझे याद है एक सफ़ीर होते हैं इटली में, और वो पाकिस्तान में आजकल TV पे बड़े भाषण देते हैं और रवादारी की बातें करते हैं। उनको इसलिए कि इटली की जो चर्चेस से वेटिकन वगैरह थे, वो चाहते थे पाकिस्तान में मजहबी रवादारी हो, तो उन्होंने उनके ज़रिए किया। और मेरे एक दोस्त हैं, क्रिश्चियन डॉक्टर है, उसको अप्रोच किया कि वो उसके बिशप से और दूसरे लोगों से ताल्लुक़ थे वहाँ पाकिस्तान में, और मिलियंस ऑफ डॉलर आए और उन्होंने वो परागंदगी और करप्शन सब कुछ करके माल दबा के गायब हो गए, सफारतकारी भी ख़त्म हो गई। और वो मुझसे शिकायत कर रहे थे कि यहाँ पे मजहबी हम आंगी जो है वो किसी तरह से भी नहीं हुई। तो हमारे यहाँ वो तमाम लोग, चाहे वो क्रिश्चियन को नुकसान पहुँचाना हो, या मज़हब को नुकसान पहुँचाना हो, या दहशत फैलानी हो, या वो बदामी बाग के जैसे मकासद पूरे होते हों, या जड़ावाला की ज़मीन किसी के कब्ज़े में आनी हो, या कुछ और वजह हो, वहाँ क्या है, किसको किसकी नज़र क्या है, उसकी हकीकत अगर आप जानेंगे तो आप, ये वाक़या अभी के नहीं है, मेरे ख्याल है जरदारी साहब प्रेसिडेंट थे, उस ज़माने में भी बहुत बड़े बड़े वाक़या होते रहे हैं। सुलेमान तासीर का वाक़या आपके साथ, वो भी उन्हीं चीज़ों को, और वो याद है आपको? पता नहीं वो किस जगह पे हुआ था, फैसलाबाद में कि कहीं, जो 2 बच्चों का, नहीं, वो बैंक मैनेजर को मार दिया था उसके गार्ड ने।
وہ بینک مینیجر وہ سری لنکا کا جو श्रीलंका का ले लिया اس آدمی کے ساتھ اتنا اچھا آدمی صرف اس لیے کہ آپ نے کسی کو وہ اس توجہ کو نہیں ایک دی بندے جو کو نہیں زبردستی پتا کرنا اب وہ ہوا بھی ہے کہ نہیں ہوا وہ ایک علیحدہ ایشو ہے وہ تمام چیزیں بات یہ ہے کہ اصل چیز جو ہم ان انڈیویجول ہم اس کی تحقیق تو نہیں کر رہے بیٹھ کے اگر ہم تحقیق کریں تو ہم پتہ کر بھی سکتے ہیں ایسی بات نہیں ہے لیکن بات کیا ہے کہ اس سوچ کی ہم بات کر رہے ہیں اس سوچ کے پیچھے سب سے بدترین سوچ جو وہ یہ کہ آپ اپنے آپ کو کلمہ گو کہتے ہیں آپ پاکستانی کہتے ہیں آپ اپنے مذہب کا نام لیتے ہیں اللہ اکبر کا نعرہ لگاتے ہیں اور پھر اس کے بعد جا کے ایک انسان کو پہلا انسان مانتے ہیں تو ہم عیسائی یا کچھ اور وہ بعد میں ہوتا ہے ہم کس منہ سے انڈیا کو بلیم کر سکتے ہیں کہ وہ مسلمانوں کے ساتھ یا عیسائیوں کے ساتھ ایسا کچھ کر رہے ہیں انڈیا میں بھی ابھی دیکھیں نا کسی نے ویڈیو انڈیا میں دیکھی وہ مسلمانوں کے ساتھ کہہ رہے ہیں وہیں پہ 300 سے زیادہ پچھلے سال کی رپورٹ میں پڑھ رہا تھا تو وہاں پہ 300 سے زیادہ ایسے چرچز کے واقعات ہوئے پاکستان میں پچھلے سال میں رپورٹ فوربس کی پڑھ رہا تھا 620 لوگ مارے گئے اب یہ 620 کے واقعات نہیں بتائے جاتے لیکن وہاں یہ ضرور بتایا جاتا ہے کہ 9 مئی کو جو تھا وہاں پہ 9 مئی آپ کو نظر آ یا جائے گا فلاں لوگوں نے بالکل اب ذاتیات کو سیاست کو اس انداز سے اس طرف تو رکھا جاتا ہے لیکن معاشرے کو جو بیچ میں دراڑیں پیدا کر رہی ہیں چیزیں معاشرے کو نقصان پہنچا رہا ہے پورے پاکستان کے سسٹم کو اس چیز کے اوپر نہ روشنی ڈالی جاتی ہے نہ اس کو تدارک کیا جاتا ہے نہ اس کا حل نکالا جاتا ہے اور یہ چاہے کسی بھی گورنمنٹ کے ہاتھ میں نہیں ہے وہ گورنمنٹ جنہوں نے آئینی طور سے کچھ چینج کرنے کی کوشش کر رہی تھی وہ گورنمنٹ جن کے پاس کچھ موقع تھا پاور تھا وہ بھی نہیں کر سکتی کیونکہ اصل گورنمنٹ جو ہے وہ کہیں اور ہے وہ کچھ اور چاہتی ہے ابھی دیکھیے چند دن پہلے ابھی 2-4 دن پہلے ابھی پاکستان ہائی کمیشن لندن میں نیشنل مینورٹی ڈے ہوا اور وہاں پہ بہت سارے کرسچنز پاکستانی کرسچنز آئے ہوئے تھے اور وہاں پہ باقاعدہ ان کو خراج تحسین پیش کیا ہمارے یہ ایک دورہ رخ ہے کہ ہمارے سفیر پاکستان نے کہا کہ سفید رنگ کے بنا پاکستان کا پرچم نامکمل ہے اور دیٹس ٹرو بالکل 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 اسی بنا بنایا گیا تھا اور آپ نے مائنورٹیز کو رکھا اس لیے تھا یہ الگ بات ہے کہ اس کے حقائق کیا ہوئے لیکن ایک مخصوص دور سے مخصوص سوچ کے لوگ جو ہیں وہ پناپ رہے ہیں اس کو آپ یہ دیکھیں کہ اس جڑا والا واقعے کی مذمت کتنے لوگ کر رہے ہیں کون لوگ کر رہے ہیں آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کون اس کے پیچھے اب دیکھیں کتنے لوگ کریں گے اب میں آپ کو چند جو ایک بالکل ایک میں کہتا ہوں کہ وہ لوگ جن کے اندر انسانیت پائی جا رہی ہے اس وقت تو وہی لوگ مذمت اس کی کر رہے ہیں باقی ابھی تک ہم اس کو حکومتی لیول پہ ایک اور اس کے لیے بھی ایک اور آ گیا وہ جب سے عورت مارچ ہوئی ایک لبرل بنا دینا فلاں بھائی بات یہ ہے ہم انسان ہیں ہمیں درد ہے ہمیں احساس ہے ہمارے ملک میں رہتے ہیں انہوں نے وہی مٹی میں پیدا ہوئے ہیں جس میں میں پیدا ہوا ہوں ان کا مذہب کچھ اور ہے میرا مذہب کچھ اور ہے میرا مذہب اجازت دیتا ہے دوسرے مذہب کو رہنے کی جو میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو میں ہرگز کسی طرح سے بھی اس اجازت کے خلاف نہیں جا سکتا کہ جو لوگ چند لوگ اس لیے کہ وہ انتشار پیدا کرنا چاہتے ہیں دہشت پیدا کرنا چاہتے ہیں میں نہیں مانتا اور میرے خیال میں جن لوگوں نے یہ آج واقعہ کیا ہے وہ دہشت گرد ہیں اگر ان کو ہمیں اسی طرح پھر نمٹنا چاہیے جیسے 9 مئی کا ہم کہتے ہیں نا کہ جی دہشت گرد ہیں وہ تو یہ بھی ایک قسم کا ریاست کے اوپر ہی حملہ ہے کیونکہ جب آپ اپنی وہاں پہ رہنے والے لوگوں کے حقوق اقلیتی برادری کے حقوق کا ان کی سلامتی کو نہیں چیف صاحب حافظ صاحب ان کی تقریر بڑی مشہور ہوئی تھی انہوں نے فی البدی کی تھی بغیر پڑھے ہوئے نہیں کرنے والے تھے انہوں نے ایسی تقریر کری تھی پاکستان کے اندر اسلام کو انہوں نے اس طرح سے پھیلا دیا تھا لگ رہا تھا کہ پورا پاکستان جو سبز ہو گیا ہے انہوں نے بھی سفید کا ذکر بھی کیا تو براہ مہربانی ان سے دعا ہے ہماری دعا ہے ہم پاکستانی ہیں ہم مسلمان ہیں ہماری دعا ہے کہ آپ خدا کے لیے اگر آپ نے اس پاکستان کے ان لوگوں کو جن کا مذہب ذرا سا بھی مختلف ہے ان کی حفاظت نہیں کری تو ہم پاکستانی جو ہے میں کس منہ سے کسی عیسائی سے یا کسی کرسچن سے یہودی سے یا ہندو سے یا سکھ سے جو بھی ہمارے ہم ان کے سامنے کس منہ سے کہیں گے کہ ہم ایک اچھے مسلمان ہیں ہم اچھے پاکستانی ہیں پاکستان کی عزت رکھیں پاکستان کو بچائیں پاکستان کے اندر بہتری پیدا کریں 14 اگست کے اگلے روز آپ یہ کر رہے ہیں اور اس چیز شیم اور ہم اس محفل میں ہم دونوں بھائی اس واقعے کی پرزور مذمت بھی کرتے ہیں مذمت اگرچہ بہت چھوٹا لفظ ہے مطلب ایک ہمیں شرمندگی ہے ہم مذمت کیا کریں گے ہم تو خود اپنی مذمت خود کر رہے ہیں میں خود کر رہا ہوں مجھے خود شرم ہے آ رہی ہے کہ ہم کس معاشرے میں پیدا ہوئے ہم اس ملک آپ آج دیکھیں آج ڈیجیٹل زمانہ ہے آپ دیکھتے ہیں لوگ راہ چلتے ہوئے جانوروں کی مدد کر رہے ہیں بالکل آپ دیکھتے ہیں لوگ کسی کو کوئی مشکل میں ہے غریب ہے بے گھر ہے اس کی مدد کر رہے ہیں وہ نہیں پوچھتے کہ وہ کون ہے کس آپ کو پتہ ہے اس بلٹن نے جتنی مدد پاکستان کی تعلیم میں یا دوسری اس نے یہ نہیں پوچھا تم پاکستان کے مسلمان یا تم کون ہو اس نے کہا نہیں ان کو مدد کی ضرورت ہے
تو امریکہ جو بھی کرتا ہے جیسا بھی ہے، دوسرے ممالک، جرمن ہے، بہت ساری چیزیں دنیا کی تنظیمیں جو کام کرتی ہیں، تو برائے مہربانی صرف اتنا سا ہے، اگر آپ چاہتے ہیں وہ یہ کہ اپنے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد رکھو، ان کی ہدایت کو یاد رکھو، اللہ کے قانون کو سامنے رکھو، اسلام کو زندہ رکھنا ہے تو آپ انسان کو زندہ رہنے دو، انسان کا حق ہے، اور آپ کے رویے ہی دنیا کو بدلیں گے، ادروائز کچھ نہیں بدلے گا۔ اور اسی پہ ہم اپنے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے پاکستانی مسلمانوں کو ہدایت دے اور وہ بھی انسانی حقوق کو سمجھنا شروع ہوں، اور کہ انسانی حقوق کیا چیز ہیں۔ تو دعا ہے، اور ہم دونوں بھائیوں کی بہت طرف سے شکریہ۔ بہت شکریہ۔ دا خدا بگ بینگ، حافظ۔ دا بگ Big بینگ Bang۔ اور پاکستان ابراڈ، یو ایس اے، یس، ہم تمام لوگوں کی جانب سے دعا ہے کہ پاکستان میں بہتری آئے۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔